بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. والشمس تجري تقر إلا ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك اب میں آپ کے درمیان قبل اس کے کہ آئندہ آج کی اس کانفرنس کی خطیب کو دعوت خطاب دوں، میں حاضرین گرامی سے، اپنے احباب سے، اخوان سے، برادران سے جو ادھر ادھر گھوم رہے ہیں، میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ آپ آئیں اور دل جمعی کے ساتھ، دلچسپی کے ساتھ جلسہ گاہ میں بیٹھ کر کے آپ کے جو خطبہ ہیں ان سے فائدہ اٹھائیں، ان کے علمی بیانات سے مستفید. اب ایک اہم ترین، انتہائی نازک ترین موضوع تاریخ اہل حدیث، میں دوسرے لفظوں میں یہ کہوں کہ تاریخ اسلام اور تاریخ تحریک محمدی جیسے عظیم موضوع پر خطاب کرنے کے لیے ایک ایسے معروف و مشہور اور مایا ناز خطیب جو ہمارے اور آپ کے درمیان محتاج تعارف نہیں ہیں، جن کی تحریریں، جن کی تقریریں، جن کے خطابات اور علمی بیانات ہمارے لیے انتہائی گرا قدر ہیں، میری مراد حضرت مولانا جلال الدین قاسمی حفظہ اللہ سے ہے، جن کے بارے میں میں صرف اتنا کہوں گا کہ تقریر کے ہنگام میں امڑتا ہوا دریا، تقریر کے ہنگام میں امڑتا ہوا دریا، تحریر کے دوران صد قلزم زخار، جنہوں نے اپنی محنت شاقہ اور اپنی مسلسل کوششوں سے میدان کتابت میں ایک منفرد انداز اور اسلوب کے حوالے سے تمام اسٹیجوں پر اپنا لوہا منوایا ہے، میں آپ کے درمیان دعوت خطاب دے رہا ہوں جناب مولانا جلال الدین صاحب قاسمی حفظہ اللہ کو، کہ آپ آئیں اور تاریخ اہل حدیث کے حوالے سے اپنا گرا قدر خطاب سامعین کے سامنے پیش فرمائیں. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا من سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد،
فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم محترم صدر اجلاس حضرات علماء کرام محترم بزرگوں نوجوان بھائیوں پیارے بچوں خواتین اسلام موضوع تاریخ سے متعلق ہے اور آپ کو معلوم ہے کہ تاریخ ایک خشک موضوع ہے تاہم کوشش یہ کروں گا کہ اس خشک موضوع کو تر بنا کر کے آپ کے سامنے پیش کروں موضوع ہے تاریخ اہل حدیث اس سے پہلے کہ میں اپنے موضوع پر آؤں بطور توطیع اور تمہید ایک شبہ کا ازالہ کر دوں ہمیں وہابی اور نجدی کہا جاتا ہے اور ان دو ناموں کے حوالے سے ہمیں بہت برا بھلا کہا جاتا ہے اور شعرا نے تو باقاعدہ قافیہ پیمائیاں بھی کی ہے سڑا سڑا وہا بڑا وغیرہ سوال یہ ہے کہ یہ جو نام ہمیں دیا گیا ہے کیا اہل حدیث اس نام کو تسلیم کرتا ہے قطعا نہیں ہم وہابی ہیں ہی نہیں اب ظاہر ہے کہ ہم جب اپنے آپ کو وہابی مانتے ہی نہیں تو اگر کوئی لفظ وہابی کو درمیان میں لا کر گالیاں بکے برا بھلا کہے تو وہ جانے اس کا کام جانے یہ تو ایسے ہی ہوا کہ ایک مسلک کے لوگ جنہیں صحابہ کرام سے عداوت اور بغض ہے خاص طور سے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کی بیٹی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑی دشمنی ہے اس عورت نے ایک بکری پال رکھا آپ چھگڑی پال رہی اور اس کا نام اس نے عائشہ رکھ رکھا تھا اور صبح صبح مری اٹھاتی اور ایشوا ایشوا کہہ کر کے اس بکری کو مارنے لگتی اب بتائیے اس بکری کا نام عائشہ رکھ کر کے اس کو پیٹنے سے صدیقہ کائنات حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی ذات اقدس پر کیا حرف آتا ہے یہ تو ایک بہت بڑی حماقت ہے اسی طریقے کی ایک حرکت قریش مکہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے کی تھی آپ کا نام کیا تھا محمد محمد کا مطلب ہے جس کی بہت زیادہ تعریف کی گئی ہو تو آپ کا نام محمد نہ زبان سے ادا کر کے آپ کو مزمم کہا جاتا ہے جس کی بہت ہی برائی کی گئی ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نام کے اس بگاڑے جانے پر کیا ریئیکشن ظاہر کیا آئیے ایک حدیث پہ دیکھتے ہیں حدیث اس طرح وان ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا تعجبون کیف یصرف اللہ عنی شتم قریش ولعنہم یشتمون مذمماً وَيَلْعَنُونَ مُذَمَّمًا وَأَنَا مُحَمَّدٌ رواہ البخاری فی کتاب المناقب حضرت امام بخاری حدیث پاک کو بخاری شریف کتاب المناقب میں ایسے ہی لائے راوی جیسا کہ معلوم ہوا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کیا تمہیں اس بات پر تعجب نہیں ہوتا کہ اللہ تبارک و تعالی
مجھ سے قریش کی گالیوں کو اور قریش کی لعنت کو کس طرح پھیر دیتا ہے؟ وہ لوگ مزمم کو برا بھلا کہتے ہیں، وہ مزمم کو گالی دیتے ہیں، وہ مزمم کے اوپر لعنت بھیجتے ہیں، لیکن میرا نام تو مزمم نہیں ہے، مانا محمد، میرا نام تو محمد ہے۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ریئیکشن تھا ان کے اس ایکشن کے اوپر، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو محمد کہنے کی وجہ مزمم بولتے تھے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ بولتے تھے یہ تو میرا نام نہیں ہے۔ اسی طریقے سے اگر کوئی اہل حدیثوں کو اہل خبیث کہے تو در حقیقت وہ اس حدیث کے دائرے میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی نام بگاڑ کر کے قریش مکہ محمد کے بجائے مزمم کہتے تھے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے تھے کہ بھائی وہ مزمم کو گالی دیتے لیکن میرا نام تو مزمم نہیں، میرا نام تو محمد ہے۔ اسی وجہ سے اگر کوئی اہل خبیث کہے تو ہمارا نام تو اہل خبیث نہیں، ہمارا نام تو اہل الحبیث ہے۔ تو یہ بات سمجھ میں آئی کہ ہم لوگ وہابی نہیں ہیں اور نہ نجدی ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ عرب میں ایک عظیم مفکر اور مصلح پیدا ہوا تھا جس کا نام تھا محمد ابن عبد الوہاب۔ یہ عرب کے ایک ایریے نجد میں پیدا ہوئے تھے، اسی وجہ سے ان کو نجدی بھی کہا جاتا ہے۔ نام کیا تھا؟ محمد۔ باپ کا نام کیا تھا؟ عبد الوہاب۔ پیدا کب ہوئے؟ 1115 ہجری کے اندر۔ اب ان کا نام محمد، تو ان کی طرف اگر اہل حدیثوں کو منسوب کر کے بولنا ہے تو محمد ہی بولو، اس لیے کہ ان کا نام محمد تھا۔ اور اگر باپ کی طرف منسوب کر کے ہم کو وہاں بھی کہا جاتا ہے تو ان کے باپ کا نام تو وہاب نہیں تھا، عبد الوہاب کا، تو عبد الوہاب ہی بولو، اس لیے کہ ان کا نام عبد الوہاب تھا، وہاب نہیں تھا۔ لہذا میری سمجھ میں آج تک یہ بات نہیں آئی کہ ہمیں وہابی کیوں کہا جاتا ہے، اور جبکہ پتہ یہ چلتا ہے کہ ہمیں منسوب کیا جاتا ہے انہی کی طرف، محمد ابن عبد الوہاب نجدی کی طرف، لیکن یہ نسبت کچھ اب تک سمجھ میں نہیں آئی۔ اگر نام کی طرف نسبت ہے تو ان کا نام محمد تھا، ہمیں محمد ہی کہا جاتا، باپ کی طرف اگر منسوب کیا جاتا تو عبد الوہاب ہی کہا جاتا، اس لیے کہ باپ کا نام عبد الوہاب تھا۔ اور آخری بات، یہ حنبلی المسلک تھے، اور آپ کو معلوم ہے کہ اہل حدیث کسی شخصیت کی طرف اپنے آپ کو منسوب نہیں کرتا، اپنے آپ کو حنفی نہیں کہتا، اپنے آپ کو مالکی نہیں کہتا، اپنے آپ کو وہ شافعی نہیں کہتا، اپنے آپ کو وہ حنبلی نہیں کہتا، یہ حنبلی المسلک تھے۔ انہوں نے اپنی نسبت مشہور امام امام احمد بن حنبل کی طرف کر رکھا تھا، اور آپ کو معلوم ہے کہ اہل حدیث اپنی نسبت کسی شخصیت کی طرف نہیں کرتا سوائے اللہ اور اس کے رسول کے۔ لہذا کس بنا پر ہمیں وہابی کہا جاتا ہے، آج تک میری سمجھ میں یہ بات نہیں آئی۔ اچھا، اس آدمی سے انہیں دشمنی کیوں ہوئی ہمارے بھائیوں کو؟ اصل میں اس بیچارے سے ایک بہت بڑا گناہ ہو گیا تھا۔ گناہ کیا ہو گیا تھا؟ اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کے اوپر عمل کر لیا تھا، یہ بہت بڑا گناہ تھا اس کا۔ کس حدیث کے اوپر عمل کر لیا تھا؟ اس سے پہلے کہ میں وہ حدیث آپ کے سامنے پیش کروں، میں یہ بتا دوں کہ ایک زمانہ ایسا تھا کہ سعودی عرب کے اندر قبروں کو پختہ بنا لیا گیا تھا، اور پکی قبریں بنا بنا کر کے لوگ ان قبروں سے استمداد کرتے تھے، قبر والوں کو مشکل کشائی کے لیے پکارتے تھے، ان سے استمداد کرتے تھے، مدد مانگتے تھے۔ حضرت محمد ابن عبد الوہاب نجدی نے حکومت کی مدد سے ان تمام پکی قبروں کو اکھاڑ دیا اور انہیں زمین کے برابر کر دیا۔ انہوں نے کون سا گناہ کیا؟ انہوں نے جو یہ عمل کیا در حقیقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کی روشنی میں کیا، اور اگر حدیث پر عمل کرنا گناہ ہے تو یہ گناہ ان سے ہوا ہے۔ وہ کون سی حدیث ہے؟ حدیث اس طرح، وان ابی
الحجاج الاسدي قال قال لي علي رضي الله تعالى عنه الا ابعثك على ما بعثني عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم الا تدع تمثالا الا تمست ولا قبرا مشرفا الا سويت رواه مسلم في كتاب الجنائز حضرت امام مسلم رحمه الله اس پوری حدیث کو ایسے ہی مسلم کتاب الجنائز کے اندر لائے راوی حضرت ابو حجاج اسدی ہے حضرت ابو حجاج اسدی سے روایت ہے وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد محترم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھ سے کہا کہ ابو حجاج کیا میں تجھے ایسی مہم کے اوپر نہ بھیج دوں جس مہم کے اوپر خود جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بھیجا تھا ابو حجاج نے کہا کہ اے نبی کے داماد محترم جس مہم پر نبی نے آپ کو بھیجا تھا اگر آپ مجھے بھیجنا چاہتے ہیں تو یہ میرے لیے سعادت کی بات ہے وہ مہم کون سی تھی جس مہم پر نبی نے آپ کو بھیجا تھا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میرے نبی نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے ایک مہم کے اوپر بھیجا تھا کہ جو اسٹیچو نظر آئے اسے تو برابر کر دے اسے مٹا دے اور کوئی بھی ابھری قبر نظر آئے تو اس ابھری قبر کو برابر کر دے ولا قبرا مشرفا الا سویتا کوئی بھی ابھری قبر نظر آئے تو اس کو برابر کر دے اگر محمد بن عبد الوہاب نجدی نے اگر پکی قبروں کو توڑ کر کے انہیں برابر کر دیا تو یہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کے اوپر عمل کرنا ہوا اگر اس وجہ سے لوگ محمد بن عبد الوہاب نجدی کو برا کہتے ہیں تو وہ اپنے ایمان کی خیر منائے اس لیے کہ بات کہاں پہنچ رہی ہے یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ رہی ہے کہ وہ کام آپ نے اپنے داماد محترم سے کروایا جو کام حضرت محمد بن عبد الوہاب نجدی نے کیا ثابت کیا ہوا کہ ہم وہابی نہیں ہیں کیوں ہمیں وہابی کہا جاتا ہے آج تک یہ بات میری سمجھ نہیں ہے اور نہ ہم نجدی ہیں اس لیے کہ جب ہم کسی شخصیت کی طرف اپنے آپ کو منسوب کرتے ہی نہیں ہیں تو وہابی کہنا ہم کو اور نجدی کہنا چھ مانا دار کیا مطلب رکھتا دوسری بات ہمارے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ انگریزوں کی اولاد ہیں انگریزوں کے زمانے سے پہلے ان کا وجود تھا ہی نہیں بلکہ انہوں نے اپنا یہ نام انگریزوں سے بنوایا ہے اس سے پہلے اہل حدیثوں کا وجود ہی نہیں تھا یہ نام اہل الحدیث یہ انگریزوں کا دیا ہوا ہے آئیے ذرا پس منظر میں چلتے ہیں 1857 کے آس پاس کا زمانہ ہے اور اس وقت ہمارا ملک ہندوستان اس میں ہندو مسلم سب مل کر کے انگریزوں کو ہندوستان کی سرزمین سے بھگانے کے لیے اپنا خون بہا رہے تھے پسینہ بہا رہے تھے اور طرح طرح کی تکلیفیں اٹھا رہے تھے اور اس میں پیش پیش اہل حدیث علماء اہل حدیث نوجوان تھے جو سرحدی علاقوں میں انگریزی فوجوں سے نبردازما تھے اور انگریز ان سے بہت پریشان تھے لوگوں نے ان کے کانوں تک یہ بات پہنچائی کہ جو لوگ درد سر بنے ہوئے ہیں آپ کے جانتے ہیں یہ لوگ کون ہیں یہ وہابی ہیں اچھا ان کی پہچان کیا ہے بتایا یہ گیا پہچان یہ ہے کہ مسجدوں میں سی آئی ڈی جائے کسی آدمی کو اگر رفع الیدین کرتا ہوا دیکھ لے یا سینے پر ہاتھ باندھتا ہوا دیکھ لے جان لے کہ یہی وہابی ہے اور پکڑ کر اسے تختہ دار کے اوپر چڑھا دو اس طرح پکڑ دھکڑ اہل حدیثوں کی چالو ہوئی وہ لوگ جو لڑ رہے تھے ٹھیک ہے وہ اگر ہاتھ میں آئے تو جو چاہو ان کے ساتھ کرو تمہارے پاس قدرت تمہارے پاس طاقت لیکن جو لوگ تم سے نہیں لڑ رہے تھے ان کو مسجدوں سے پکڑ پکڑ کر کے اٹھانا اور طرح طرح کی تکالیف دینا یہ
اس وقت کے اہل حدیث عالم مولانا محمد حسین بٹالوی رحمت اللہ علیہ کی نگاہ میں آئی کہ اس طریقے سے اگر اہل حدیثوں کو مسجدوں سے اٹھایا جاتا رہا تو قرآن و حدیث کی شمع لے کر کے آگے بڑھنے والا ہندوستان میں کوئی ایک بھی نہیں رہ جائے گا، لہذا اس کا کچھ تدارک کیا جائے، کچھ سوچا جائے۔ انہوں نے انگریز حکومت کو ایک درخواست لکھی کہ ہم لوگ وہابی نہیں ہیں اور سارے لوگ انگریزوں سے نہیں لڑ رہے ہیں، ہمارا نام وہابی نہیں ہے، ہمیں وہابیوں کے نام سے نہ پکارا جائے، ہم اہل الحدیث ہیں، ہمیں اہل الحدیث کے نام سے پکارا جائے اور رجسٹروں میں یہی نام ہونا چاہیے۔ جانتے ہیں جواب جو اس کا گورنمنٹ کی طرف سے آیا وہ یہ تھا، غور سے سنیے، جواب یہ تھا کہ ان کو وہابی نہ کہا جائے، بس یہ نہیں تھا کہ ان کی درخواست پر ہم یہ کہتے ہیں کہ ان کو اہل الحدیث کہا جائے، ایسا کچھ بھی نہیں تھا، بلکہ یہ تھا کہ آج سے ان کو وہابی نہ کہا جائے۔ کسی بھی خط کے اندر یہ نہیں ہے کہ کسی انگریز نے یہ لکھا ہو کہ بھائی ہم ان کو اہل الحدیث نام دے رہے ہیں، آج سے ان کو اہل الحدیث کہو، وہابی نہ کہو، بلکہ ہر خط کے اندر یہی تھا کہ ان کو وہابی نہ کہا جائے۔ تو یہ کہنا کہ انگریزوں نے ان کو یہ نام اہل الحدیث دیا ہے، یہ تو سراسر اہل حدیثوں کے اوپر زیادتی اور بہت بڑا ظلم ہے اور جس کی کوئی بنیاد نہیں ہے۔ یہ تو اس شبہ کا جواب ہوا جو شبہ اس طرح پیش کیا جاتا ہے کہ انگریزوں کے زمانے سے پہلے اہل حدیث نام تھا ہی نہیں۔ ایک جملہ یاد رکھیں کہ مولانا محمد حسین بٹالوی نے انگریزوں سے اہل الحدیث نام منوایا ہے، بنوایا نہیں، جملہ یاد رہے گا، جملہ یاد رہے گا، بنوایا نہیں، منوایا ہے کہ ہمارا یہ نام پہلے سے ہے، اس کو منوایا انہوں نے، بنوایا نہیں کہ انگریزوں نے یہ نام بنا کر کے اہل حدیثوں کو دیا ہو، اہل حدیث تو پہلے سے تھے، موجود تھے۔ اچھا اب آئیے اہل الحدیث کہاں سے ہیں، اس سلسلے میں پہلی حدیث، حدیث اس طرح، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہ قال قیل یا رسول اللہ من اسعد الناس بشفاعتك یوم القیامہ، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لقد ظننت یا ابا ہریرہ ان لا یسألنی عن ھذا الحدیث احد اول منک لما رأیت من حرصك على الحدیث، اسعد الناس بشفاعتي یوم القیامۃ من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبی ونفسی، رواہ البخاری فی کتاب العلم، حضرت امام بخاری بخاری شریف کے اندر کتاب العلم کے اندر روایت اسی طریقے سے ہے، میں نے عادت کے مطابق پوری روایت ریفر کر دی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول، ایک سوال ہے، کہا کہ پوچھو، کہا کہ یہ بتائیے کہ قیامت کے میدان میں آپ کی سفارش کے درمیان، آپ کی سفارش سے بہراور وہ کون سا خوش نصیب ہوگا جس کو قیامت کے دن میدان محشر میں آپ کی سفارش نصیب ہوگی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھی جواب نہیں دیا، بلکہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ کہا، اے ابو ہریرہ، مجھے یقین تھا کہ یہ سوال تم سے پہلے کوئی نہیں کرے گا، تم ہی یہ سوال کرو گے، کیوں؟ لما رأیت من حرصك على الحدیث، اس لیے کہ تم حدیث کے بہت زیادہ حریص ہو، حدیث سے تمہیں بہت دلچسپی ہے۔ میں ایک بات بولنا چاہتا ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے لفظ حدیث الحدیث نکلا، لما رأیتكم من حرصك على الحدیث، حدیث کے اوپر تم بہت زیادہ حریص ہو، تمہیں حدیث سے بہت زیادہ دلچسپی ہے۔ یہ دیکھیے لفظ الحدیث موجود ہے، اور حضرت ابو ہریرہ کی آپ نے تعریف کیوں کی؟ اس لیے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو لکھتے تھے، یاد کرتے تھے۔ اچھا حدیث کا لفظ اس حدیث کے اندر مل گیا۔ اب میں آپ سے پوچھوں، قانون موجود ہو تو کوئی قانون بنانے والا یا قانون پر عمل کرنے والا نہیں رہے گا کیا؟ ارے قانون اگر موجود ہے تو سمجھ لو کہ قانون بنانے والا بھی موجود ہے اور قانون پر عمل کرنے والا بھی موجود ہے۔ جی اب حدیث اگر موجود ہے تو حدیث بولنے والا بھی موجود، جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور حدیث کے اوپر عمل کرنے والے بھی موجود، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین،
تو حدیث موجود ہو اس پر عمل کرنے والے اہل الحدیث نہ ہوں، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا۔ ہاں ایک سوال آپ کر سکتے ہیں کہ جب حدیث موجود تھی، اہل الحدیث بھی موجود تھے، تو یہ نام صحابہ کرام نے اپنا کیوں نہیں رکھ لیا، ظاہر کیوں نہیں کر دیا؟ جواب بالکل سمپل ہے کہ اس وقت صحابہ کرام کے مقابلے میں یہ مسلمان تھے اور مقابلے میں صرف کافر تھے اور کوئی تھا ہی نہیں، ایک ماننے والا ایک نہ ماننے والا۔ لہذا اس وقت صحابہ کرام نے اپنے آپ کو صرف مسلم کہا، اس لیے کہ اپوزٹ میں صرف ایک ہی فرقہ تھا، ایک ہی گروہ تھا، وہ تھا انکار کرنے والوں۔ ماننے والوں کو مسلم کہا گیا اور مقابلے میں جو گروہ تھا انکار کرنے والا قریش مکہ کا، ان کو کافر کہا گیا۔ اس وجہ سے انہوں نے اپنا نام مسلم ہی رکھا۔ لیکن جیسے بات آگے بڑھی اور لوگوں نے نص کے مقابلے میں، قرآن و حدیث کے مقابلے میں رائے کے اوپر عمل کرنا شروع کر دیا، یہ فلاں شخصیت کی رائے ہے، یہ فلاں امام کی رائے ہے، یہ فلاں مفکر کی فکر ہے، یہ فلاں قانون دا کا قانون ہے، جب لوگوں نے وحی الہی کے مقابلے میں رائے ظاہر کرنی شروع کی، تو اب ان مسلمانوں نے جنہوں نے اپنا نام صرف مسلم رکھ رکھا تھا، صاف کہہ دیا کہ ہم اصحاب الحدیث ہے، تم اصحاب الرائے ہو۔ کیا ایسا ہوا تھا؟ جی ہاں، رائے کا لفظ ہے کیا حدیث میں؟ رائے کا لفظ ہے حدیث میں کہ کچھ لوگ رائے کے اوپر عمل کرنے لگے تھے؟ جی ہاں، دلیل یہ حدیث پاک۔ وان علی جی رضی اللہ تعالی عنہ قال، وان علی جی رضی اللہ تعالی عنہ قال، لو کان الدین بالرائے لکان اسفل الخف اولا بالمسح من اعلی، وقد رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح ولا ظاهر الخف، رواه ابو داؤد في كتاب الطهارة۔ حضرت امام ابی داؤد اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الطہارا کے اندر لائے، راوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد محترم حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ۔ غور سے دیکھیے، حضرت علی فرماتے ہیں کہ اگر دین کی بنیاد رائے کے اوپر ہوتی، لو کان الدین بالرائے، اگر دیکھنا ہو یہ حدیث ابو داؤد شریف کھول کر کے دیکھو، کتاب الطہارا کے اندر یہ روایت مل جائے گی۔ حضرت علی فرماتے ہیں کہ اگر دین کی بنیاد رائے کے اوپر ہوتی، عقل کے اوپر ہوتی، تو موزے پر مسا نیچے سے ہوتا، اوپر سے نہیں۔ اگر کسی نے وضو بنا کر کے، وضو کر کے موزہ پہن لیا، تو اگر گاؤں میں ہے تو ایک دن ایک رات موزے کے اوپر مسا کرے اوپر سے، اور اگر مسافر ہے تو تین دن تین رات، لیکن شرط یہ کہ وضو کر کے اس نے موزہ پہنا۔ جی، تو اگر مقیم ہے تو ایک دن ایک رات، اور اگر مسافر ہے تو تین دن تین رات وہ موزے کے اوپر مسا کرے گا۔ سوال یہ ہے کہ عقل تو یہ کہتی ہے، رائے تو یہ کہتی ہے کہ گندگی یہاں لگی ہے نیچے، تو یہاں مسا ہونا چاہیے، لیکن حضرت علی فرماتے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے دیکھا کہ آپ موزے پر اوپر سے مسا کر رہے ہیں، گندگی کہیں لگ رہی ہے اور مسا کہیں کروایا جا رہا ہے۔ پتہ یہ چلا کہ کچھ لوگ وحی الہی میں نص کی موجودگی میں اپنی رائے داخل کرنے لگے تھے۔ اس طرح جب وحی الہی کے ماننے والے ہی صرف موجود تھے، تو مقابلے میں صرف کافرین تھے، لہذا اہل الحدیث نام شو کرنے کی ضرورت نہیں پڑی۔ لیکن آگے چل کر کے جب لوگوں نے حدیثوں کے مقابلے میں رائے پیش کرنی شروع کی، تو اب ضروری ہو گیا کہ مسلمان اپنے آپ کو اصحاب الحدیث کہیں کہ دیکھو ہم حدیث کے ماننے والے ہیں اور تم رائے کے ماننے والے ہو، ہم اصحاب الحدیث ہیں، تم اصحاب الرائے ہو، ضروری ہو گیا۔ ارے جب تک پورے گاؤں میں ایک ہی میڈیکل سٹور ہو اور اصلی دوائیاں اس میڈیکل سٹور پر مل جاتی ہوں، تو اب یہ لکھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ بھائی یہی صرف اصلی دوائی ملتی ہے۔ ہاں جب اور کئی میڈیکل سٹورز ہو جائے گاؤں میں اور یہ پتا چل جائے کہ کچھ میڈیکل سٹورز میں نقلی دوائیں بھی مل رہی ہیں، تو اب ان لوگوں کو چاہیے جو صرف اصلی دوائیں بیچنا چاہتے ہیں، اصلی دوائیں صرف اسی میڈیکل سٹور میں ملتی ہے، ضروری ہو گیا۔ لہذا جب لوگوں نے رائے کے اوپر عمل کرنا شروع کر دیا، تو ان سے کہا گیا تم اصحاب الرائے ہو، ہم اصحاب الحدیث ہیں، اس طرح ضروری ہو گیا کہ اپنے آپ کو اصحاب الحدیث کہا جائے، تاکہ اصحاب الرائے اور اصحاب الحدیث کے درمیان ایک خط امتیاز، ایک خط فاصل کھنچ جائے۔ سمجھ آیا؟ اور پھر بات جب آگے بڑھی، لوگوں نے یہ کہا کہ ہم حدیث کو بھی مانتے ہیں، قرآن کو بھی مانتے ہیں، لیکن قرآن اور حدیث میں منمانی تعبیر کرنے لگے، تو جو مسلمان تھے
اور جنہوں نے اپنے آپ کو اصحاب الحدیث کہا انہوں نے ایک اور نام اپنا رکھا، کہا کہ ہم سلفی ہیں، تو اس لیے کہ تم قرآن اور حدیث میں منمانی تعویل کرتے ہو۔ ہم منمانی تعویل نہیں کرتے، ہم قرآن و حدیث کا وہی معنی سمجھتے ہیں جو صحابہ کرام نے سمجھا ہے، سلف نے سمجھا ہے۔ تو اب ضروری ہو گیا کہ مسلم کے ساتھ اصحاب الحدیث کہیں اور اصحاب الحدیث کے ساتھ اپنے آپ کو سلفی کہیں، اس لیے کہ یہ بتاتا ہے لفظ سلف کہ ہم وہی الہی کو قرآن اور حدیث کو اس طرح سمجھتے ہیں جس طرح صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے سمجھا ہے۔ یہ مطلب ہے اس کا، ورنہ اگر یہ سارے کے سارے فرقے مٹ جائے ہمارے مقابلے میں صرف ایک ہی فرقہ رہ جائے اپنے آپ کو صرف مسلمان کہے، ثابت ہوا جی۔ اس وجہ سے صحابہ کرام نے اپنا نام صرف مسلم رکھا تھا، مقابلے میں صرف ایک ہی گروہ تھا۔ اگر اصحاب الرائے ہوتے تو مسلمان اپنے آپ کو اصحاب الحدیث بھی کہتے، لیکن حدیث موجود تھی، حدیث کو پر عمل کرنے والے بھی موجود تھے، حدیث کہنے والا بھی موجود تھا، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ بات بھی صاف ہو گئی کہ اپنا نام انہوں نے اصحاب الحدیث کیوں نہیں رکھا اس وقت۔ اچھا، کیا اہل الحدیث کا ذکر قرآن میں ہے؟ جدہ میں نے دارال سلام سے کتاب لی جدہ میں، تو اس کتاب کا نام ہے شرف و اصحاب الحدیث، مخرج ہو کر کے آئی، اردو میں ترجمہ ہے لیکن انتہائی بیکار قسم کا، لیکن مخرج ہو کر کے آئی۔ اس میں جتنی احادیث ہیں، جتنے آثار ہیں، ہر ایک اثر کی تخریج کر دی گئی۔ آئیے ذرا ایک حدیث دیکھتے ہیں، ایک اثر دیکھتے ہیں۔ حضرت یزید ابن ہارون کہتے ہیں، غور سے سنیے، حضرت یزید ابن ہارون کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ قلت لحماد ابن زید یا ابا اسماعیل هل ذکر اللہ اصحاب الحدیث فی القرآن؟ قال بلى الم تسمع الى قوله ليتفقهوا في الدین ولينذروا قومهم اذا رجعوا اليهم رواه الخطيب في كتابه شرف اصحاب الحديث وهذا السند صحيح۔ سند بالکل صحیح ہے۔ حضرت یزید بن ہارون کہتے ہیں کہ میں نے حماد بن زید سے پوچھا کہ کیا اللہ تعالیٰ نے اہل حدیثوں کا ذکر قرآن میں کیا ہے؟ اللہ اہل حدیثوں کا ذکر قرآن میں کیا ہے؟ تو حماد بن زید نے کہا بلا کیوں نہیں، ارے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اہل حدیثوں کا ذکر کیا ہے۔ کہا کس آیت کے اندر؟ کہا کہ سورۃ توبہ کی اس آیت کے اندر جو 11ویں پارے میں ہے، اللہ نے فرمایا لِیَتَفَقَّهُوا فِی الدِّینِ وَلِیُنذِرُوا قَوْمَهُمْ اِذَا رَجَعُوا، وہ دین کی فقہ حاصل کرتے ہیں اور جب لوٹتے ہیں تو اپنی قوم کو انذار کرتے ہیں۔ گویا سورۃ توبہ کی اس آیت سے حماد بن زید نے استدلال کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل الحدیث کا ذکر قرآن حکیم میں کیا ہے۔ اچھا کہیں اور بھی ہے؟ علامہ ابن تیمیہ کے شاگرد رشید حافظ عباد الدین ابن کثیر، جن کی تفسیر کی کتاب تفسیر ابن کثیر میرا خیال ہے کہ ہر اہل حدیث کے گھر میں ہوگی تقریباً، جنہیں پڑھنے کا شوق ہے، وہاں 15ویں پارے کی تفسیر جب انہوں نے کی تو اس آیت کی تفسیر ہے، اللہ نے فرمایا یوم ندعو کل اناس بامامہم، قیامت کے دن ہم لوگوں کو ان کے امام کے ساتھ بلائیں گے۔ لیڈر آگے آگے اور مقتدی بیجے بیجے، نہ جہنم میں کوئی تنہا جائے گا نہ جنت میں کوئی تنہا جائے گا، لیڈر آگے آگے ہوگا پیچھے مقتدی لوگ ہوں گے، ہاں چاہے برے لیڈر ہوں چاہے اچھے لیڈر ہوں، سب ایک ساتھ جائیں گے۔ زومارا کا لفظ ہے، جنت جائیں گے تو زومارا، جہنم میں جائیں گے تو زومارا مارے گرو کی شکل میں، یہ جا رہے ہیں جنت میں لوگ۔ اب امام کون آگے؟ یوم ندعو کل اناس بامامہم، اللہ فرماتا ہے کہ ہم اس دن تمام لوگوں کو ان کے امام کے ساتھ بلائیں گے، جنہوں نے فرعون کو اپنا امام مانا فرعون ان کا امام، جنہوں نے حامان کو اپنا امام مانا حامان کا امام، کسی نے کسی نیتا کو اپنا امام مانا وہ نیتا ان کا امام، اسی طریقے سے کسی شخصیت کو کسی نے امام مانا وہ شخصیت ان کی امام، اور کسی نے کسی امام کو اپنا امام مانا تو امام آگے آگے اور پیچھے یہ لوگ۔ اور اس آیت کریمہ کی تفسیر میں حافظ عباد الدین ابن کثیر لکھتے ہیں فقال بعض السلف، بعض سلف یہ کہتے ہیں هذا اکبر شرف لاصحاب الحدیث لان امامهم النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس آیت کریمہ میں اہل الحدیث کی فضیلت بیان دی گئی ہے، اس لیے کہ قیامت کے دن ان کا امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔
کتنے خوش نصیب ہیں آپ لوگ، جب بڑا امام موجود ہے تو کسی اور امام کے پیچھے جانے کی کیا ضرورت ہے؟ بتایا انہوں نے کہ بعض سلف نے یہ کہا کہ اس آیت کریمہ میں اہل الحدیث کی فضیلت بیان کی گئی ہے، ھذا اکبر شرف لاصحاب الحدیث، اس میں اہل حدیثوں کی فضیلت بیان کی گئی ہے، اس لیے کہ قیامت کے دن ان کے امام، لئن امامہم النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس لیے کہ اس دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے امام ہوں گے. آگے آگے نبی جا رہے ہیں، پیچھے آپ کی اتباع کرنے والے جا رہے ہیں. خوش ہو جاؤ. ان دو آیتوں سے معلوم ہوا کہ اہل الحدیث کا ذکر قرآن میں بھی ہے. جی اب حدیثوں کی طرف آتے ہیں، آ جائیے. پہلے حدیث ترمذی کے دیکھتے ہیں جسے امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کتاب الفطر میں لائے. حدیث اس طرح، وعن معاویہ بن قرۃ عن ابیہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا فسد اهل الشام فلا خير لكم لا تزال طائفه من امتي منصورين لا يزرهم من خذلهم حتى تقوم الساعه قال محمد بن اسماعیل قال علی بن البدیل هم اصحاب الحدیث رواه الترمذی فی کتاب الفتن. ترمذی شریف کھولیے کتاب الفتن، اس کے اندر یہ پوری کی پوری روایت دیکھیے جسے امام ترمذی کتاب الفتن کے اندر لایا. معاویہ بن قرۃ اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شام والے خراب ہو جائیں تو تمہارے لیے کوئی خیر کی بات نہیں ہے، اور ایک بات یاد رکھو، میری امت کا ایک گروہ برابر حق کے اوپر رہے گا اور اللہ کی طرف سے اس کی مدد ہوتی رہے گی. غور فرمائیے، مدد ہوتی رہے گی یہاں تک کہ کوئی بھی نقصان پہنچانے والا، ان کو رسوا کرنے والا اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہوگا، ان کو کوئی تکلیف نہیں پہنچا سکتا، ان کو رسوا نہیں کر سکتا قیامت تک، قیامت تک. اب یہ حدیث پیش کی گئی اور کہا گیا ایک گروہ ہوگا. اب یہ گروہ کون سا ہوگا؟ امام ترمذی رحمت اللہ علیہ اپنے استاد امام بخاری رحمت اللہ علیہ کا قول نقل کرتے ہیں، اور امام بخاری رحمت اللہ علیہ اپنے استاد مشہور محدث مشہور ناقب حدیث علی ابن مدینی کا قول نقل کرتے ہیں. قال محمد ابن اسماعیل، حضرت اسماعیل محمد ابن اسماعیل بخاری فرماتے ہیں کہ میرے استاد علی ابن مدینی نے فرمایا کہ یہاں اس گروہ سے مراد اصحاب الحدیث ہے. قال محمد ابن اسماعیل قال علی ابن مدینی هم اصحاب الحدیث، اس حدیث پاک میں جو گروہ ہے جو قیامت تک رہے گا اس سے مراد اہل الحدیث ہے. جی یہ حدیث رہی، پہلی حدیث رہی. اچھا دوسری حدیث دیکھتے ہیں. حدیث اس طرح، وعن عمران بن حسين رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تزال طائفة من أمتي يقاتلون على الحق لا يزرهم من خذلهم حتى تقوم الساعة. حديث السلام. وعن عمران بن حسين رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تزال طائفة من أمتي يقاتلون على الحق قال يزيد بن هارون إن لم يكونوا أصحاب الحديث فلا أدري من هم رواه الخطيب في شرح أصحاب الحديث وسنده صحيح. اس کی سند صحیح ہے. حضرت عمران بن حسین فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت کا ایک گروہ ایسا رہے گا جو حق کی مخالفت کرنے والوں سے لڑتا رہے گا، جو بھی ناحق کر رہیں گے ان سے لڑتا رہے گا، حتی تقوم الساعة یہاں تک کی قیامت آ جائے. وہ گروہ کون سا ہوگا؟ قول پیش کر رہے، قال یزید بن ہارون، یزید بن ہارون کہتے ہیں ان لم یکونوا اصحاب الحدیث فلا ادری من ہم، اس طائفہ اس گروہ سے مراد اگر اہل الحدیث نہیں ہے تو میں نہیں جانتا کون ہے، فلا ادری من ہم میں نہیں جانتا کہ کون ہے. یہ دوسری حدیث رہی. تیسری حدیث، اس طرح، وعن سعید بن یعقوب الطائی او غیره قال ذکر ابن المبارک حدیث النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا تزال طائفة من امتی ظاہرین علی الحق لا یزرهم من ناواهم حتی تقوم الساعة قال ابن المبارک هم عندي اصحاب الحدیث رواه الخطیب فی شرف اصحاب الحدیث وسنده صحیح. حضرت سعید بن یعقوب الطائی وغیرہ نے کہا کہ ابن المبارک جو امام ابو حنیفہ کے استاد شاگرد ہیں، حضرت امام ابو حنیفہ کے شاگرد ہیں ابن المبارک، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث پڑھی کہ لا تزال طائفة من امتی ظاہرین الحق، کہ ایک گروہ میری امت کا ایسا رہے گا جو غالب رہے گا، ناحق پر چلنے والوں سے لڑتا رہے گا اور ان سے مخالفت کرنے والے ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے. اس حدیث کو بیان کرنے کے بعد قال ابن المبارک امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے شاگرد ابن المبارک فرماتے ہیں ہم اندی اصحاب الحدیث، اس حدیث سے مراد میرے نزدیک اہل الحدیث ہے. یہ رہی تیسری حدیث جو پیش کی گئی.
قرآن حکیم کی دو آیتوں سے استدلال اصحاب الحدیث کے شرف کے اوپر پیش کیا گیا اور اس کے بعد الگ ترتیب تین حدیثیں پیش کی گئیں جن کے اندر صاف لفظ اصحاب الحدیث موجود ہیں. یہ لفظ کیا انگریزوں کے زمانے کا ہے؟ یہ بہت پہلے کا ہے. نہیں, بہت پہلے کا ہے. دلیل دی جائے, دلیل دی جائے. حضرت امام شیبی جانتے, یہ ایک بہت بڑے تابعی ہیں. کتنے صحابہ کرام سے ملے ہیں؟ حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ کی تہذیب التہذیب اٹھا کر کے دیکھیے. حافظ ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب تہذیب التہذیب کے اندر یہ لکھا ہے کہ امام شیبی یہ فرماتے ہیں کہ ادرکت خمس مئت من الصحابہ, میں نے 500 صحابہ کرام سے ملاقات کی ہے, میں نے 500 صحابہ کرام کو دیکھا ہے. اب بتائیے, امام شیبی فرماتے ہیں کہ میں نے 500 صحابہ کرام سے ملاقات کی ہے, میں 500 صحابہ کرام کا شاگرد ہوں. اچھا, اب اگر یہ اہل الحدیث کا لفظ بولے تو اس کا مطلب ہے کہ صحابہ کرام کے زمانے میں بھی یہ لفظ موجود تھا, اس لیے کہ انہوں نے 500 صحابہ کرام سے ملاقات کی. اب حضرت امام شیبی کا قول جسے امام حاکم نے ترجمہ شیبی کے اندر پیش کیا ہے اور تذکرۃ الحفاظ میں حافظ ذہبی نے اس کو نقل کیا ہے, عبارت اس طرح: وعن الشیبی قال كره الصالحون الاولون الاكثار من الحديث ولم استقبلت من امري ما استدبرت ما حدثت الا بما اجمع عليه اهل الحديث. قال الحاكم في ترجمه الشيبي في تذكره الحفاظ. حضرت امام حاکم رحمت اللہ علیہ شیبی کی سوانح حیات میں ان کی بایوگرافی کے اندر اس کو بیان کرتے ہیں. تذکرۃ الحفاظ کے اندر امام شیبی فرماتے ہیں کہ پہلے کے نیک لوگوں نے الٹی پلٹی حدیثیں کثرت سے بیان کرنے سے منع کیا ہے, اور اگر وہ بات جو مجھے بعد میں معلوم ہوئی پہلے سے معلوم ہو جاتی تو میں وہی حدیثیں بیان کرتا جو اہل الحدیث بیان کرتے ہیں, جس پر اہل الحدیث کا اجماع ہے. بتائیے, یہ آدمی تقریباً 500 صحابہ کرام سے مل رہا ہے اور تابعی ہے, یہ صحابہ کرام کو زمان صحابہ کرام کو پائے ہوئے صحابہ کرام کے زمانے سے جڑا ہوا ہے, اگر یہ آدمی لفظ اہل الحدیث استعمال کرتا ہے تو کون پاگل یہ کہے گا کہ یہ لفظ انگریزوں کے زمانے کا ہے؟ یہ لفظ تو تابعین کے زمانے میں, یہ لفظ صحابہ کرام کے زمانے میں موجود تھا, جیسا کہ تذکرۃ الحفاظ کے اندر امام شیبی کے اس قول سے بھی ظاہر ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ لفظ پہلے ہی سے موجود تھا. امام شیبی اگر یہ بات کہیں تو اس کا مطلب تابعین کے زمانے میں بھی یہ لفظ موجود تھا اہل الحدیث کا, اور صحابہ کرام جن میں سے 500 سے تو انہوں نے ملاقات کی ہے, ان کے درمیان بھی یہ لفظ موجود تھا. اتنی بات اگر سمجھ میں آ گئی تب ہم آگے بڑھتے ہیں. ایک سوال یہ کرتے ہیں کہ ارے 200 سال پہلے کی کوئی مسجد اہل حدیث ہو تو بتاؤ. تمہاری کوئی مسجد ہی نہیں 200 سال پہلے. یعنی کہنا یہ چاہتے ہیں کہ امام جب دنیا میں آئے اس کے بعد سے ہیں مسجدیں جو بنی ہیں, ساری کی ساری مقلدین کی مسجدیں بنی ہیں, اہل الحدیث کی مسجدیں بہت بعد میں بنائی گئی ہیں, جس سے یہ پتا چلتا ہے کہ یہ بالکل نیا فرقہ ہے, پہلے سے اس کا وجود تھا ہی نہیں, ورنہ ان کی مسجدیں بھی پہلے سے ہوتی. تو ہم یہ پوچھ رہے ہیں, اچھا یہ بتاؤ تمہارے امام صاحب امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ ان کی سن پیدائش کیا ہے؟ سن 80 نا. اچھا, اور سن 80 میں پیدا ہوتے ہیں, اور اس کے بعد حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ سن 150 ہجری کے اندر پیدا ہوتے ہیں. یعنی جس سال جس سن میں حضرت امام ابو حنیفہ کا انتقال ہوتا ہے اسی سال امام شافعی پیدا ہوتے ہیں. تو سن 80 ہجری کے اندر امام ابو حنیفہ کی پیدائش ہوئی, 150 کے اندر امام شافعی کی پیدائش ہوئی, سن 90 ہجری کے اندر امام مالک کی پیدائش ہوئی,
اور سن 164 ہجری کے اندر حضرت امام احمد بن حنبل کی پیدائش ہوئی. اب میں نے یہ پوچھا کہ سن 80 سے پہلے جتنی مسجدیں تھیں وہ کن کی تھی؟ وہی اہل حدیث کی مسجدیں تھیں. اس سے پہلے کہ تم اپنی مسجدیں دکھاؤ, حنفی مسجد دکھاؤ, مالکی مسجد دکھاؤ, رضائی مسجد دکھاؤ, لحافی مسجد دکھاؤ, مسجد اس سے پہلے. ارے بھائی امام ابو حنیفہ آ رہے ہیں سن 80 میں, امام شافعی آ رہے ہیں سن 150 میں, امام مالک آ رہے ہیں سن 90 میں, امام احمد بن حنبل آ رہے 164 کے اندر. یہ سن 80 سے پہلے جتنی مسجدیں ہیں. طائف کی مسجد کس کی؟ مدینہ کی مسجد, نبی کی مسجد کس کی مسجد؟ کعبہ کس کی مسجد؟ مدینہ کے اندر دیگر جو مسجدیں بنی تو کون سی مسجد؟ ظاہر ہے کہ کوئی پاگل بھی یہ نہیں کہہ سکتا کہ حنفی مسجد تھی. مالکی مسجد تھی ہے, حنبلی مسجد تھی ہے, شافعی مسجد تھی. اس لیے کہ سن 80 کے بعد یہ سوال ہے, اس سے پہلے کی مسجد کون سی؟ ظاہر حدیث مسجد. ایک مثال دیتا ہوں, کہنے لگے مثال دیتے ہیں. ایک سمندر ہے, کیا مثال دیتے ہیں؟ ایک سمندر ہے, ٹھیک ہے بھائی سمندر ہے, اس سے چار نہریں نکلی. بیچارے ماں کہتے ہیں کہ ایک سمندر ہے جس سے چار نہریں نکلی. ایک ایک نہر سے اپنے اپنے ذوق کے مطابق لوگ پانی پی رہے ہیں, یہ پانچواں فرقہ کہاں سے آ گیا؟ تو جلال الدین قاسمی نے کہا کہ پانچواں فرقہ بتاؤں کہاں سے آ گیا, وہی سمندر ہے, وہ جہاں پہ چاروں نہر نکلی. لوگوں کیسی الٹی پلٹی مثالیں دیتے ہیں. ایک سمندر ہے جس سے چار نہریں نکلی, چاروں نہروں سے مراد یہ چار امام. تو یہ پانچواں فرقہ ہے حدیث کہاں سے آیا؟ میں نے کہا پانچواں فرقہ وہی سمندر ہے جہاں سے یہ سب نکلے, لیکن پہلے جب نکلے تھے تو نہر میں پانی صاف تھا. جیسے جیسے یہ نہر آگے بڑھتی گئی اس کے اندر کچرا وچرا سب بھر گیا, پورا کا پورا پانی پینے جیسا نہیں رہا. لوگوں کو چاہیے کہ اگر خالص پانی پینا ہے تو اصل جہاں سے یہ نکلی تھی چاروں نہریں, اصل پانی کی طرف, اصل ماں کی طرف, سمندر کی طرف رجوع کرو. اور تمام ائمہ کرام نے یہ کہا کہ ہم نے جہاں سے بات لی وہیں سے لو, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ سے ساری چیزوں لو. اب جی چاہتا وہ حدیث پڑھ دوں تاکہ مزہ آ جائے. حدیث حدیث اس طرح, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی قد ترکت فیکم شیئا لن تزلوا بعدهما کتاب اللہ وسنتی ولن يتفرق حتى يرد علی الحق, رواه الحاکم فی مستدرک فی کتاب العلم. حضرت امام حاکم رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی مستدرک حاکم میں کتاب العلم کے اندر لایا, راوی حضرت ابو ہریرہ. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ دی, یہی نہر ہے یہی الہی کی, قرآن بھی اترا اللہ کی طرف سے, حدیث بھی اتری, یہ وہ سمندر ہے, یہ وہ سمندر ہے. بعد میں نہریں نکل دی گئی, ٹھیک ہے بھائی تھوڑی دور چلی ہیں نہریں, پانی صاف تھا, لیکن جیسے جیسے یہ نہریں آگے بڑھتی گئی پانی گدلا ہوتا گیا. اب جن کو یہ گندا پانی پینا ہو وہی پیو, ہم کو یہ کچرے والا پانی نہیں پینا ہے, ہم کو بیمار نہیں ہونا ہے. ایک بیماری بدن کی بیماری ہوتی ہے, روح کو بیماری لگ جائے تو, ایمان کو بیماری لگ جائے تو, ہمیں نہروں کا پانی نہیں پینا ہے. اس لیے کہ جس نہر کا پانی خراب ہو گیا ہو اس کے اندر کیٹانو اس کے اندر جراثیم نقصان دہ, مضر للصحہ, صحت کے لیے مضر, پورے بدن کو تباہ کر دینے والے. جب آدمی گندا پانی پینے کے لیے راضی نہیں ہوتا, بسلری مانگتا ہے, دین کے بارے میں گندا پانی پینے کے لیے تو تیار ہو جاتے ہو, شرم نہیں آتی تم کو؟ حیا نہیں. بسلری پیتا ہے پانی اپنا جسم بچانے کے لیے, لیکن اپنا ایمان بچانے کے لیے, اپنے ایمان کی فکر, بدن کی فکر کر رہا ہے تو بسلری پی رہا ہے, لیکن اپنے ایمان کی فکر اسے نہیں, کہیں سے بھی پانی پی لیتا, کہیں سے بھی پانی پی لیتا. کہتے ہیں سارے راستے صحیح ہیں. ارے بھی سارے راستے کیسے صحیح ہیں جی؟ یہ تو ہمارا ہندو بھائی بھی نہیں مانتا کہ چاروں راستے صحیح, ہر راستہ صحیح. پہلے حدیث دیکھتے ہیں اس کے بعد ایک شلوک دیکھتے ہیں. حدیث حدیث کی سب, وان جابر بن عبد اللہ رضی اللہ تعالی عنہ قال
كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فخطخطن وخطخطين يمين وخطخطين يساري ثم وضع يده في الخط الأوسط فقال هذا سبيل الله ثم تلا أن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه فلا تتبعوا السبل فاتبعوا ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله رواه ابن ماجه في كتاب المقدمة في باب اتباع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم حضرت امام ابن ماجه فاستعلم جلدی جلدی تمہیں پڑھنا حدیث پرفیکٹ حدیث پڑھ رہا ہوں حضرت جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں کہ ہم لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے آپ نے ایک سیدھا خط کھینچا ڈرو اسٹریٹ لائن آپ نے ایک سیدھی لکیر کھینچی اور اس سیدھی لکیر کے دائیں طرف دو لکیر ہیں اور بائیں طرف دو کتنی ہو گئی ٹو اینڈ ٹو میک فور چار ہو گئی نا چار اور آپ نے انگلی کس پر رکھی بیچ والی پر ہارا سب لوگ یہ اللہ کا رکھا پھر یہ چار پھر یہ چار انگلی آپ نے تو بیچ والی پر رکھا گویا وہی نہر ہے وہ نہر کی جو مثال میں نے دی نا یہ لکیر سے آپ نے سمجھایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا اس کو بورڈ کے اوپر سمجھایا ایک لکیر کھینچی لکیر کے دائیں طرف دو لکیر ہے لکیر کے بائیں طرف دو لکیر ہے اور آپ نے فرمایا یہ جو سیدھی لائن جا رہی ہے یہ اللہ کا راستہ ہے پھر یہ چاروں یہ اللہ کے راستے نہیں آگے چل کر کے سب خراب ہو گئے راستہ جی آپ نے فرمایا فتبعوا اسی ایک راستے کی اتباع کرو ولا تتبعوا راستے کے اوپر چلو راستوں پر نہ چلو کیا ارے آپ لوگ خاموش بیٹھے ہوئے راستے پر چلو راستوں پر نہ چلو ہاں گیتا کا شلوک بھی ہے سرو دھرمان پریتج مامیکم شرنم ورج اہم تو سرو پاپے بھیو موکشیشیا میما شوچا سرو دھرمان دھرما دھرمو دھرما دھرمم دھرمو دھرمان دھرمیڑ دھرما بھیام دھرمے دھرمائے دھرما بھیام دھرمے بھے دھرمات دھرما بھیام دھرمے بھے دھرمس دھرمیو دھرمارام دھرمے دھرمیو دھرمیشو تو دھرمان سرو دھرمان سارے کے سارے دھرم پریتج تیاگ کر کے سارے کے سارے دھرموں کو راستوں کو تیاگ کر کے مام ایکم شرنم ورج میرے ایک کی شرن میں آ جا ہاں سبیل اللہ یہ اللہ کا راستہ سرو دھرمان پریتج تمام دھرموں کو راستوں کو چھوڑ کر صرف میری شرن میں آ جا تو اہم تو اہم مانے میں اہم مام مام اہم اہم میں مت مام میں مئی جی اہم میں تو تجھ کو میں تجھ کو تمام پاپوں سے سرو پاپے بھیو تمام پاپوں سے موکش ایشیا میں نجات دے دوں گا موکش دے دوں گا ما شچا ڈونٹ بی سیڈ غم مت کر جی غم مت کر تمام پاپوں سے تجھ کو میں نجات دے دوں گا تو یہ تو غیر بھی ہمارے برادر وطن بھی اس کو نہیں مانتے تو گیتا میں آئی سرو دھرمان پر تمام راستوں کو چھوڑ دے ایک راستے پر آ جال صرف ایشور کی شرن میں وہی سب کچھ کرنے والے سرو دھرمان پریتج مامیکم شرنم ورج اہم تو سرو پاپیبھیو موکشیشیامی ماشوچا عبدالغفار طرف صحیح ہے نا یہ وہ بھائی ڈپلوما کر رہے ہیں وہ سنسکرت سے تو جی تو راستہ صرف ایک راستہ صرف ایک ہاں سبیل اللہ ایک ہی راستہ ہے جو بارگاہ رسالت سے شروع ہوتا ہے اور جنت کے دروازے پر ختم ہوتا ہے دیکھ اس کو صراط مستقیم اہدنا الصراط المستقیم نہ اس راستے سے کوئی راستہ نکلتا ہے نہ اس راستے میں کوئی راستہ آ کر ملتا ہے یہ راستہ اعلان ہے تنہا ہے سیدھا بارگاہ رسالت سے نکلتا ہے جنت کے دروازے پر پہنچ کر ختم ہو جاتا ہے بات سمجھ میں آئی جی یہ بات رہی چاروں راستوں کی اب آگے بڑھتے ہیں پیرانے پیر پیرانے پیر پیر پیرا پیرانے پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کب پیدا ہوئے معلوم ہے حضور تو نیاز کر رہے خالی کب پیدا ہوئے کب انتقال کر کے اس لوگوں کو کیا لینا دینا ہے تو کیا لینا دینا ہے اور مولوی بھی کیا تقریر کرتا معلوم ہے چاول حلال یا حرام حلال شکر حلال یا حرام حلال پانی حلال یا حرام حلال آگ کا استعمال کرنا حلال یا حرام بولے حلال کہا کہ ساری چیزیں مفردن اگر حلال ہے اس کو اگر ملا کر کے گیارہویں شریف کی شیرینی بنا لی جائے تو وہاں بھی کہتا حرام ہے
ارے بھیا یہ ساری چیزیں حلال تھی، حرمت باہر سے آئی ہے، مال کسی کا تھا کسی اور کا کہہ دیا آپ نے، حرام نہیں ہو گیا؟ مال کس کا؟ اللہ کا. کس کو کہہ دیا گیا؟ کس کا؟ دوسرے کو کہہ دیا گیا. وما اوہل لغیر اللہ بھی اسی کا نام ہے، غیر اللہ کی طرف کسی چیز کو منسوخ کر دینا، چوری نہیں ہے بھائی. آپ کہیں کہ یہ مال اس کا نہیں اس کا ہے، غلط ہے، غلط ہے. تو ان کو نیا سے لینا دینا. اب ہم بتاتے ہیں حضرت پیدا کب ہوئے. اصل میں ایران کا ایک شہر ہے قبرستان، تحقیق کون کرتا معلوم ہے؟ غیر الحدیث. جی ایک قدم بھی رکھتا تو دیکھتا ہے کہ قرآن کی آیت اس سلسلے میں کیا کہتی ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کیا کہتی ہے، اسی کا نام تحقیق ہے. اندھے بہرے ہو کر کے کوئی بات نہیں مانتا ہے الحدیث. تحقیق جو لیب میں پروف ہو جائے وہ سائنس، اور جو بارگاہ نبوی سے پروف ہو جائے وہ اہل حدیث ہے. بارگاہ نبوی سے پروف ہونا ہو وہ بھی ایک لیب ہے، وہ روحانی لیب ہے. سائنس دان کسی چیز کو نہیں مانتا جب تک اس کی لیبوریٹری کے اندر وہ بات صحیح نہ ہو جائے، پروف نہ ہو جائے. ویسے ہم بھی کوئی بات نہیں مانتے جب تک بارگاہ نبوی سے کریکشن نہ اس کا آ جائے. یہ ہے اہل حدیث، سمجھ گئے؟ لم یخروا علی ثم مومیانا. اللہ کے رحمان کے بندوں کا جہاں تذکرہ کیا گیا بتا دیا گیا، اندھے بہرے ہو کر کسی بات پر نہیں گرتے، تحقیق کرتے. کہاں پیدا ہوئے؟ ایران کا ایک شہر ہے قبرستان، اس کا ایک ضلع ہے جیلان. اس جیلان ضلع کے ایک گاؤں نائف کے اندر پیدا ہوئے. شیریں کھانے والا بتا سکتا ہے؟ نائف نام بھی نہ معلوم ہوگا کس گاؤں میں پیدا ہوئے. جیلان جیلان بولتے ہیں، وہ جیلان ضلع کا نام ہے، گاؤں کا نام کیا ہے؟ نائف. نون علی زورنا حمزہ فیضی عریف نائف. تو ایران کے ایک شہر قبرستان کے ایک ضلع جیلان کے ایک گاؤں نائف میں پیدا ہوئے. کون سی ہجری میں؟ سن 470 ہجری میں پیدا ہوئے، انتقال 561. تو میں نے تاریخ بھی بتا دی پیدائش کی اور تاریخ وفات بھی بیان کر دی. قبر کہاں بنی آپ کی؟ بغداد. بغداد میں آپ کی قبر میں انتقال ہوا. حضرت کی بہت ساری کتابیں، دو کتابیں تو مشہور ہیں میری نگاہ سے گزر چکے، فتوح الغیب بہت پہلی کتاب ہے اور غنیت الطالبین. غنیت الطالبین کے صفحہ نمبر 80 کو کھول لو. پیران پیر یہ فرماتے ہیں، وَعْلَمْ أَنَّ لِأَهَلِ الْبِدَاتِ عَلَامَاتٍ يُعْرَفُونَ بِهَا فَعَلَامَةُ أَهَلِ الْبِدْعَةِ الْوَقِيعَةُ فِي أَهَلِ الْأَثَرِ. صفحہ نمبر 80 پر غنیت الطالبین کے پیران پیر رحمت اللہ علیہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ جان لے کہ بدعتی لوگوں کی کچھ پہچان ہے، علامت ہے جس سے یہ لوگ پہچان لیے جاتے ہیں. علامات یعرفون بها، یہ بدعتی لوگ کچھ علامتوں کی وجہ سے پہچان لیے جاتے ہیں. پہلی پہچان کون سی ہے؟ ایک دم سری، فعلامت اہل البدعتی، ان بدعتیوں کی سب سے بڑی پہچان یہ، الوقیۃ فی اہل الاثر، اہل حدیثوں کو برا بھلا بہت بولتے ہیں، ان کے عقیدے میں ان کے عمل کے اندر کیڑے نکالتے ہیں. رفع الیدین کہہ دو کر دو تو کہتے کنجھڑوا ہے، اور اگر یہ نماز میں زور سے آمین کہے آمین تو کہتے ہیں تھامو زمین. اس طریقے سے یہ مذاق اڑاتے ہیں جس کو کہتے ہیں کیڑے نکالنا. اور شاعر نے بالکل صحیح کہا کہ وہ نور بن کے زمانے میں پھیل جائے گا، وہ نور بن کے زمانے میں پھیل جائے گا، تم آفتاب میں کیڑے نکالتے رہنا. وہ نور بن کے زمانے میں پھیل جائے گا، تم آفتاب میں کیڑے نکالتے رہنا. تو بدعتیوں کی ایک مثال یہ ہے کہ اہل الحدیث کے عقیدے اور عمل کے اندر کیڑے نکالتے رہتے ہیں، ان کو کافر کہتے ہیں، ان کو برا بھلا بولتے ہیں، ان کو صراط مستقیم سے ہٹا ہوا کہتے ہیں، ان کو گمراہ گمراہ کر جہنمی کہتے ہیں. در حقیقت پیران پیر نے ان کے بارے میں فیصلہ کر دیا ہے کہ ان بدعتیوں کی ایک پہچان یہ ہے کہ اہل الحدیث کو گالی دیتے ہیں. یہ اگر گالی دیتے ہوئے نظر آئے، اچھا یہ اہل الاثر کون ہے؟ بتایا گیا آگے
صفحہ نمبر 85 کے اوپر، 80 کے بعد 85 کے اوپر لکھتے ہیں، وما اسم لهم الا اصحاب الحدیث، یہ جو اہل الاثر ہیں جن کے بارے میں یہ دنیا بھر کی باتیں کرتے ہیں ان کا صرف ایک ہی نام ہے، وما اسم لهم الا اصحاب الحدیث، ان کا نام اہل الحدیث ہے، تو اہل اثر کہہ لو یا اہل الحدیث کہہ لو، تو پیر نے کہہ دیا کہ اہل الاثر بھی ہے اور اہل الحدیث بھی ہے، ان کے اندر کیڑے نکالنا در حقیقت بدعتی ہونے کی پہچان۔ جہاں تک بات ہمارے ہندوستان کے اندر، بہت بہت پیاری بات کہنے جا رہا ہوں، شاید ہمارے علماء کی نگاہ اس طرف گئی ہو لیکن آپ لوگوں کی نگاہ تو پتہ نہ گئی ہو، ہندوستان کا نام، الہند کا نام ہمارے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک کرایا ہے، یہ عجیب بات نہیں ہے؟ ارے بتائیے، ہمارے پیارے نبی، نبی معصوم کی معصوم زبان پر ہمارے اس دیش کا نام آیا ہے۔ روایت کہاں ہے؟ نسائی شریف میں، تو ہر بچہ پڑھتا ہے، چاہے وہ دیوبندی مدرسہ ہو، تو بریلوی مدرسہ ہو، چاہے حدیث مدرسہ ہو، پھر کوئی بھی مدرسہ ہو، یہ حدیث پڑھائی جاتی ہے، حدیث کی کتاب نسائی۔ آئیے وہ حدیث پڑھ لیتے ہیں۔ زبان نبوی سے ہمارے اس دیش کا نام نکلا ہے، کتنی بڑی بات، حدیث حدیث۔ اس طرح وان صوبان رضی اللہ تعالیٰ، ان کے بارے میں ایک بات بول دوں، حضرت صوبان کے بارے میں، ان سے جتنی بھی روایات آتی ہیں بہت ہی عجیب و غریب ہوتی ہیں، لہذا ان سے جب بھی کوئی روایت آئے ایک مولوی کو، ایک عالم کو ٹھہر کر کے اس حدیث کے اوپر غور کرنا ضروری ہوتا ہے۔ جی حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ، اب حدیث دیکھیے، وان صوبان، حدیث اس طرح، وان صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اصابتان من امتی احرزهما اللہ من النار اصابۃ تغزو الہند و اصابۃ تکون مع عیسی ابن مریم، رواہ النسائی کی کتاب الجہاد، حضرت امام نسائی نسائی شریف کتاب الجہاد کے اندر روایت لائے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت پیارے صحابی اور بہت ہی عالم صحابی حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، حضرت صوبان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت کے دو گروہ، اور فرمائیے اصابتان من امتی، یہ حدیث لے کر کے جاؤ نسائی شریف کی، کہ میری امت کی دو جماعتیں، میری امت کے دو لشکر ایسے ہوں گے، دو جماعتیں ایسی ہوں گی کہ اللہ ان کو جہنم کی آگ سے نجات دے دے گا، ایک جماعت وہ جو ہندوستان آئے گی، اللہ تغز الہند، ہندوستان آئے گی، زبان نبوی سے۔ علامہ البانی نے اس کو سلسلۃ الاحادیث صحیحہ کے اندر ذکر کیا ہے، اس وقت کلام بھی نہیں ہے، حدیث صحیح ہے، سلسلۃ الاحادیث صحیحہ کے اندر علامہ البانی لائے، آپ یہ نہیں کہہ سکتے یہ حدیث ادھر ادھر کی ہے، یہ اٹھائیے سلسلۃ الاحادیث صحیحہ للالبانی۔ تو ایک گروہ تو وہ جو ہمارے ہندوستان آئے گا، ہندوستان کا تلفظ، ہندوستان کے نام کا لفظ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک سے، اس دیش میں ہم رہتے ہیں الحمدللہ، اس دیش میں ہم رہتے ہیں، وہ ہمارا دیش ہے، جس دیش کا نام جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک پر آیا کہ دو جماعتیں ایسی ہوں گی کہ اللہ ان کے اوپر جہنم کی آگ کو حرام کر دے گا، جہنم کی آگ سے بچا لے گا، ایک جماعت تو وہ ہوگی جو ہندوستان آئے گی، اور ایک جماعت وہ ہوگی جو عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہوگی۔ جی ہندوستان کب آئے لوگ، ایک بات بولتا ہوں، پہلے سن 15 ہجری کے اندر، یعنی حضرت عمر کے زمانے ہی میں، سن 15 ہجری کے اندر، غور سے سنیے غور سے، سن 15 ہجری کے اندر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں بحرین کے گورنر حضرت حکم ابن ابی العاص، ان کے بھائی عثمان ابن ابی العاص، ان کے بھائی حضرت مغیرہ ابن ابی العاص، یہ سارے کے سارے لوگ ایک لشکر لے کر کے سندھ پر آتے ہیں، بھروس تک آ جاتے ہیں، تب آئے ہیں یہ سن 15 کے اندر، کتنی عجیب بات ہے، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ابھی دنیا سے گئے ہوئے چند ہی سال ہوئے کہ اسلام یہاں آ گیا، کب؟ سن 15 کے اندر۔ اسلام کون لایا پہلے؟ امام ابو حنیفہ لائے، وہ تو 80 میں ہوئے، 80 میں پیدا ہوئے، اور سن 15 کے اندر اسلام آ گیا ہمارے ہندوستان میں، اچھا، اور اس کے بعد سن 92 کے اندر
خلیفہ ولید ابن عبد الملک جس کا ایک گورنر حجاج ابن یوسف ثقفی، اس کی سرپرستی میں ایک لشکر سندھ پر آیا راجہ داہر سے لڑنے کے لیے. محمد ابن قاسم جو 19 سال کے تھے ان کی کمان میں آیا. یہ واقعہ کب کا ہے؟ سن 92 کا. اس وقت امام ابو حنیفہ کی عمر کتنی تھی؟ 11 یا 12 سال کی، چھوٹے سے تھے. یہ آنے والے کون آئے؟ امام کے ماننے والے نہیں، یہ حدیث کے ماننے والے، قرآن کے ماننے والے آئے. اسلام اس طریقے سے آئے. سن 15 کے اندر سے شروع ہوا، سن 92 کے اندر یہ لوگ آئے، اور سن 92 سے لے کر سلسلہ چلتا رہا سن 95 تک. مسلسل 3 سالوں تک یہ اسلام ادھر آتا رہا. اچھا، اب معاملہ رہا حضرت خواجہ اجمیری رحمت اللہ علیہ کا. خواجہ اجمیری رحمت اللہ علیہ در حقیقت جنوبی ایران کے ایک علاقے سیستان کے اندر پیدا ہوئے سن 536 کے اندر، اور انتقال ان کا ہوا سن 635 کے اندر. اچھا، یہ چلے مکہ آئے اور مکہ سے مدینہ آئے، اور ان کے جو پیر تھے عثمان ہارونی مرشد، ان کے عثمان ہارونی جب مدینہ آئے تو ان کے پیر نے کہا دیکھو یہ سامنے نبی کی قبر ہے، سلام کرو، سلام بھیجو. دیکھو یہاں ایسا ہوتا ہے نا، پیران بھی پرند مریدہ بھی پرانند. پیر لوگ نہیں اٹھتے ہیں، مرید لوگ ان کو اڑا دیتے ہیں. کہا کہ سلام کر میرے بچے. کہا کہ السلام علیکم یا سید المرسلین، سلام ہو تم پر اے سید المرسلین. قبر سے آواز آئی وعلیکم السلام یا سلطان الہند. پیرانمی پرند مریدانی پرانند، پیر لوگ نہیں اڑتے ہیں، مرید لوگ ان کو اڑا دیتے ہیں یا سلطان الہند. اچھا، پھر یہ بیچارے سن 586 کے اندر، اگر میں حافظ کا غلطی نہیں کر رہا، تو سن 586 کے اندر یہ لاہور آئے. لاہور سے یہ ملتان آئے، اور ملتان کے اندر یہ 5 سال تک رہے. وہاں انہوں نے سنسکرت سیکھی. سنسکرت ماہر تھے خواجہ اجمیری صاحب. یہ راجپوت لوگ آئے، ان کے سامنے سورہ اخلاص کی تفسیر انہوں نے سنسکرت میں کی تھی. سنسکرت زبان کے ماہر تھے وہ. جی، سنسکرت زبان کے ماہر تھے وہ. اور زبان جہاں تک معاملہ ہے قبر سے جواب آنے کا بالکل صحیح نہیں ہے، اس لیے کہ بات حدیث کے خلاف ہے. حدیث اس طرح: وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انا سید ولد آدم یوم القیامہ واول من ينشق عنہ القبر واول شافع واول مشفع. رواه مسلم فی کتاب الفضائل. حضرت امام مسلم رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الفضائل کے اندر لائے. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں قیامت کے دن تمام اولاد آدم کا سردار، اور سب سے پہلے میری قبر پھٹے گی. اس کا مطلب قیامت سے پہلے، سورہ اسرافیل سے پہلے آپ کی قبر پھٹے گی ہی نہیں، اور جب قبر پھٹے گی ہی نہیں تو جواب باہر آنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. لہذا حدیث پاک سے ثابت ہوا کہ یہ کہانی بنا لی گئی ہے. پیران بھی پرند مریدہ بھی پرانند. پیر لوگ نہیں اڑتے ہیں، مرید لوگ ان کو اڑا دیتے ہیں. اور غزنی آئے، غزنی میں بتایا جاتا ہے کہ ان کو خواب دکھایا گیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں آئے. یہ بھی بالکل جھوٹی بات ہے، غلط بات ہے. تو کہا گیا کہ آپ ہندوستان جائیے. آپ ہندوستان آئے، دلی آئے. اس وقت پرتھوی راج جو ہے یہاں کا حکمراں تھا، اس سے ملاقات کی، اور انہوں نے اجمیر کو اپنی دعوت و تبلیغ کا مرکز بنایا، اور آج وہیں وہ آسودہ خاک ہیں. انہوں نے یہ نہیں کہا تھا کہ میرے مرنے کے بعد میری قبر پکی بنا لینا اور میری پوجا کرنا. جی، اگر وہ راجپوتوں کو ان کے دربار میں ان کے پاس آتے ہیں وہ تو سورہ اخلاص کی تفسیر کرتے ہیں. وہ سورہ اخلاص پوری کی پوری توحید کے اوپر ہے. سورہ اخلاص کی تفسیر وہ سنسکرت کے اندر بیان کرتے ہیں. تو وہ کیسے کہہ سکتے کہ میرے مرنے کے بعد تو مجھے کارساز بنا لینا اور مجھے مشکل کشا مان لینا، مجھ سے درخواست کرنا، میری بگڑی بنا دینا، یہ کیسے سکتا؟ جو بات انہوں نے کہی نہیں. تو کب آئے ہیں یہ؟ 586 میں تو یہ ملتان گئے ہیں لاہور سے. اچھا، اور ملتان 5 سال رہے، تو 86 کے اندر 5 سال اور بڑھا دیجئے، یہی کوئی 592 وغیرہ کے اندر وہ ہندوستان آئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے 500 سال بعد، اور اسلام تک پہنچا ہے سن 15 کے اندر آ گیا تھا، صحابی آ گئے تھے. اور یہی نہیں بلکہ محمد بن قاسم آ گئے تھے سن 92 کے اندر. جی، اور 3 سال تک ادھر ہی رہے. اور ایک واقعہ بیان کر کے میں بات کو ختم کروں گا. آپ حافظ عماد الدین ابن کثیر کی البدایہ والنہایہ پڑھیے، اور ابھی میرے عزیز عبد الغفار نے اس کو وکیپیڈیا سے نکالا، جو کہ مستند انسائیکلوپیڈیا ہے، اس کے اندر نکالا. تو اس کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ معجزہ شق القمر
نظر ابن حارث آیا، عاصم بن وائل صحابی آیا، ابو جہل آیا اور کہا کہ اے محمد اگر تم کہتے ہو صلی اللہ علیہ وسلم اگر تم کہتے ہو کہ تم نبی ہو تو یہ چاند چودھری کا چمک رہا ہے، اس کو دو ٹکڑے کر کے بتاؤ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگشت مبارک چاند کی طرف اٹھائی، چاند دو ٹکڑے ہو کر کے، ایک ٹکڑا جبل قبیس پر، ایک ٹکڑا جبل قیقان کے اوپر ٹھہر گیا۔ اس کے بعد بھی ایمان نہیں لائے۔ حقیقت یہ ہے کہ اگر آدمی حق کو قبول نہ کرنے کا فیصلہ کر چکا ہو تو آسمان سے اگر فرشتوں کو اترتا ہوا دیکھ لے یا مردے اس سے بات کرنے لگے تو ایمان نہیں لاتا۔ بولے وہ نہ نزل نہیں رہے ملائکہ تکلم ہوں ہوتا۔ اگر آدمی حق کو نہ قبول کرنے کا ذہنی فیصلہ کر چکا ہو تو اگر وہ آسمان سے فرشتوں کو اترتا ہوا دیکھ لے یا مردے اس سے بات کرنے لگے تو وہ ایمان نہیں لاتا۔ لا یوں میں ایمان نہیں لاتا۔ جی تو جب یہ چاند دو ٹکڑے ہوا، جی اس وقت کیرالا میں ایک جگہ کا نام ہے کوڈنگلور، نا کوڈنگ گلر ایسا کچھ نام، کوڈنگ گلر، کوڈنگ گلر نام ہے اس کا۔ وہاں ایک راجا تھا چیرامن پیرومل، جی، اور ان کے خاندان کے ابھی ایک صاحب موجود ہیں، ان کی تصویر بھی موجود ہے انٹرنیٹ کے اوپر دیکھ لیجیے آپ، وہ بھی مسلمان ہو چکے تھے، وہ اسی خاندان کے ہیں اور اس مسجد کی تولیت انہی کے ہاتھ میں۔ جی تو یہ راجا اپنی بیوی کے ساتھ، ماں زوجت ہی، اپنی بیوی کے ساتھ یہ محل کی چھت کے اوپر گھوم رہا تھا، اچانک اس کی نگاہ گئی آسمان کے اوپر، دیکھا کہ چاند دو ٹکڑے ہو کر ادھر ادھر ہو گیا، بڑا حیرت زدہ ہوا اور پھر اس نے تفتیش کی، پتا چلا کہ ایک نبی مکہ کے اندر ظاہر ہوئے اور اپنے آپ کو اللہ کا نبی کہتے ہیں۔ فوراً صاف آ رہی مکہ کی طرف سفر کیا، وہ آئے ایمان لائے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا نام عبد الرحمن رکھا۔ واپس جب ہوئے عدن کے مقام پر، عدن کی بندرگاہ کے اوپر بیمار ہوئے اور انتقال کرنے سے پہلے ان کے ساتھ جو ایک صحابی تھے جن کا نام مالک ابن دینار ہے، مالک ابن دینار کی قبر یہ منگلور کے کہیں آس پاس ان کی قبر موجود ہے، وہ ان کو بھیجا اور کہا کہ میری قوم کے پاس میرا یہ خط لے کر کے جاؤ۔ دیکھیے یہ بات کب کی ہے، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابھی مکہ میں ہے، ابھی مدینہ نہیں آئے، اسی وقت یہ آدمی مکہ پہنچ گیا اور وہاں سے ایک صحابی ادھر آتے ہیں اور اس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مکی دور ہی میں اسلام یہاں آ گیا کیرالا کے، اس سے اس مسجد کا نام ہے مسجد مالک اور اس مسجد کا نام ہے مسجد چیرامن، یہ مسجد کا نام ہے مسجد چیرامن پیرومل، یہ مسجد ابھی موجود ہے، میں نے پورا نکالا اس کا، عجیب و غریب مسجد ہے اور اس کے اندر چراغ ہے، ایسے عجیب و غریب قسم کا چراغ ہے۔ یہ بتاتے ہیں کہ اسی دن اس کی بنیاد سمجھو اس کے ذہن میں ہو گئی، سن 6 کے بعد یہ مسجد کیرالے میں بنائی گئی۔ اب یہ کہنا کہ انگریزوں کے زمانے سے پہلے اہل حدیث اپنی مسجد بتائیں، ہم پوچھتے ہیں کہ سن 80 سے پہلے کس کی مسجد ہے، آپ جواب دو، اہل حدیث کے پاس تو جواب پہلے سے تیار ہے قرآن و حدیث کی روشنی میں۔ تو حضرت خواجہ اجمیری آئے ہیں تقریباً 592 کے اندر، اس سے پہلے اسلام یہاں آ چکا ہے، لہٰذا یہ کہنا کہ انہوں نے ہی سب سے پہلے آ کر کے اسلام پھیلایا یہ بات پائے تحقیق کو نہیں پہنچتی۔ بتایا چلا کہ سب سے پہلے کتاب و سنت کی شعائیں، کتاب و سنت کی روشنی آئی ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ ہم مسلک اہل حدیث کو سمجھیں اور قرآن و حدیث کے اصولوں کے اوپر چل کر کے ہم اپنی آخرت بنائیں، اور جب تک زندہ رہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ایمان و اسلام کے اوپر زندہ رکھے، اس مسئلے کے اوپر زندہ رکھے، قرآن و حدیث کے مسئلے پر زندہ رکھے، موت دے تو اس مسئلے کے اوپر، قرآن و حدیث کے اوپر، خاتمہ بالخیر کرے اور آخرت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کے دائرے میں لائے اور جنت الفردوس کرے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔